چھائی بیدار سماعتوں کی نظر چار اشار کروں گا. نماز افضل عبادت ہے, لیکن منکر ولایت علی وہ بد نصیب ہے جس کی نماز بھی قبول نہیں ہے. آپ کی بیدار سماعتوں کی نظر پیش کر رہا ہوں, آپ کے سامنے علی کی نظر. ایک مرتبہ پھر درود سے نواز دیجیے. اللہم صلی اللہ محمد. میری دلیل سے منکر قدم نکلتا ہے, میری دلیل سے منکر قدم نکلتا ہے, یہ بات سن کے حلالی کا چہرہ کھلتا ہے. میری دلیل سے منکر قدم نکلتا ہے, میری دلیل سے منکر قدم نکلتا ہے, اور یہ بات سن کے حلالی کا چہرہ کھلتا ہے. میری دلیل سے منکر قدم نکلتا ہے, اور وہ بد نصیب فقط منکر ولایت ہے. نماز پڑھ کے بھی جس کو گناہ ملتا ہے. علیمان نعرہ حیدری. بد نصیب فقط منکر ولایت ہے. ارے نماز پڑھ کے بھی جس کو گناہ ملتا ہے, میری دلیل سے منکر قدم نکلتا ہے. بلند تر سلام.